Assalamu alaikum. Today, on this great occasion, we are here with Ayatollah Mehdipur, the advocate of Rehber. So let us give some message to you, please. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. من از طرف مقام معظم رهبری و ولی امر مسلمین حضرت آیت الله العظمى خامنه ای حفظه الله سلام عرض می کنم خدمت همه جوانان عزیز جوانان پرشور و انقلابی و مسلمان و مؤمنین و از اونها چند مطلب رو من درخواست می کنم یکی این که اولا وحدت و همدلی و اتحاد و همبستگی بسیار مهم هست که باید رعایت بکنند یک فریضه هست یک واجب هست و هر گونه کاری و کلامی که موجب اختلاف و درگیری و نزاع بشود این جایز نیست اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سب سے پہلے میں رہبر معظم انقلاب اسلامی ایران حضرت آیت اللہ العظمہ سید علی خامنئی مدظل العالی کی جانب سے آپ تمام لوگوں کو سلام عرض کرتا ہوں اور چند پیغامات دینا چاہتا ہوں جو سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ اپنے درمیان اتحاد وحدت ہمبستگی ہمدلی کو قائم رکھیں اور اسے روز بروز اور زیادہ بڑھائیں اور یہ فریضہ دینی ہے اور اسی عنوان سے اس کو سمجھ کے اہمیت دیتے ہوئے اس پر عمل کریں کسی بھی طرح کا فتنہ کسی بھی طرح کا نزاع کسی طرح کا بھی اختلاف اپنی صفوں کے درمیان نہ آنے دیں اور مل جل کر بھائیوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزاریں مطلب دوم این است که امروز برای همه جوانها تحصیل علوم اسلامی و علوم عصری لازم هست پیشرفت هر ملتی در سایه علم و دانش به دست میاد باید مدارج عالی تحصیلی رو جوانان طی بکنند احتیاج هست امروز در جامعه هندوستان مخصوصا جوانان امامیه در این جهت تلاش بسیار زیادی بکنند دانشگاه رو مدارج عالیش رو طی بکنن که بتوانند در آینده نقش مهمی در پیشرفت این کشور پهناور هندوستان داشته باشند. دوسرا اہم نقطہ جو آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سب سے اہم ہے علم حاصل کریں علم دینی اور علم عصری دونوں کے اعلیٰ درجات کو حاصل کریں کیونکہ علم اور دانش کے ذریعے ہی کوئی قوم کوئی ملت ترقی کی راہوں پر آگے گامزن ہو سکتی ہے لہٰذا اس سلسلے میں بے پناہ کوششیں کریں علم دین علم جدید علوم جو ہیں عصری علوم جو ہیں اس میں یونیورسٹی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کریں اور اعلیٰ درجات تک پہنچیں تاکہ ملت قوم اور اپنے ملک ہندوستان جو ایک بہت ہی وسیع ملک ہے اس کی پیشرفت میں قوم کی پیشرفت میں ملک کی پیشرفت میں ایک بہترین اور نمایاں اور مثبت کردار ادا کر سکیں پیام سوم این است که ما نزدیک آغاز ماه مبارک رمضان هستیم که ماه قرآن هست ماه خودسازی است ماه تمرین بندگی است مخصوصا جوانان عزیز که به فرموده امام خمینی رحمت الله علیه قلبشون اینها پاک است و به مبدأ عالم نزدیکتر هستند از فرصت ماه مبارک رمضان برای خودسازی و تربیت نفس و تعالی اخلاقی انشاءالله استفاده بکنن تلاوت قرآن داشته باشن که هر عملی در ماه رمضان چند برابر ماهای دیگر ثواب داره مخصوصا مساجد رو پر کنن در لیالی قدر که نمایش وحدت و همبستگی هم باشد تیسرا نقطہ آپ حضرات کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں خاص کر اپنے جوان و عزیز جوانوں کی خدمت میں کہ رمضان مبارک درپیش ہے بس شروع ہونے ہی والا ہے یہ مہینہ ماہ خداوند عالم ہے ایسا مہینہ ہے جو قرآن پاک کی تلاوت کا مہینہ ہے خود سازی کا مہینہ ہے اپنے نفس کو اپنے قلوب کو پاک کرنے کا مہینہ ہے اور اس کو اعلیٰ درجات تک پہنچنے کا مہینہ ہے خداوند عالم کے قرب میں اس کے نزدیک پہنچنے کا مہینہ ہے لہٰذا اس
مہینے سے بے پناہ فائدہ اٹھائیں، اپنے نفس کو پاک و پاکیزہ کریں، تلاوت قرآن پاک میں کمی نہ ہو، مسجدوں کو آباد کریں اور خداوند عالم کی بارگاہ میں اس کے نیک بندے بننے کی خداوند عالم آپ کو توفیق عطا کرے، اس میں کوئی کمی نہ ہونے دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔